الرحمن الرحيم قل نزله روح القدس من ربك بالحق لِيُسَبِّتَ الذين آمنوا بهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم لهم عذاب أليم

سورہ نخل ہے اور سپارہ ہم سوات کر رہے ہیں ارشاد ہوا کل نزلہ روح القدس فرمائیے کہ نازل کیا اسے روح القدس نے مر رب کا آپ کے رب کی طرف سے بالحق حق کے ساتھ حق کے ساتھ آپ کے رب کی طرف سے روح القدس کو نازل کیا لی یو سب نازل کرنے کا مقصد کیا تھا لی یو سب آمنو تاکہ ساغوت قدم رکھے انہیں اللہ دینہ جو ایمان لائے وہ ہدن اور یہ ہدایت وبشرا اور خوشخبری للمسلمین مسلمانوں کے لیے ہے جس پہ باقی سے انہوں نے زبان درازی کی اسی قوت سے ان کا رد کیا جا رہا ہے فرمایا اسے لے کر روح القدس اترا ہے اور آپ کے پروردگار کے پاس سے لے کر آیا ہے اور حق کو ساتھ لایا ہے جو کلام سراپا حق ہو جس میں باطل کی ذرا آمیزش نہ ہو اور اس کو بھیجنے والا خود آپ کا رب ہو اور لانے والا ایک مقدس فرشتہ ہو جو ہر قسم کی انسانی کمزوریوں سے یکسر پاک ہو نہ وہ نسیاں کا مریض ہو کہ بھولنے کا امکان ہو نہ اس کی ذاتی کوئی غرض ہو جس کی وجہ سے وہ اس میں رد و بدل کا خواہ ہو ہو ورنہ وہ بددیانت اور خائن ہوا تو پھر اس کے لائے ہوئے کلام کو ماننے میں تعمل کرنا اور اسے افتراء کہنا ایک نادان کا کام ہی ہو سکتا ہے ولقد نعلم أَنَّهُمْ يَقُولُونَ ہم اور ہم خوب جانتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں انما البشر کہ انہیں تو یہ قرآن ایک انسان سکھاتا ہے لسان الذی یلحدون علی حالانکہ اس شخص کی زبان جس کی طرف یہ تعلیم میں قرآن کی نسبت کرتے ہیں اعجمی عجمی ہے بحاظ لسان عربی مبین اور یہ قرآن فصیح و بلیغ عربی زبان میں ہے جب انسان بوکھلا جاتا ہے تو معقولیت کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے جب قرآن کریم کے متعلق ان تمام شبہات کا جواب دے دیا گیا اور ان کو اس جیسی کتاب نہیں تو اس کی چھوٹی سی صورت کی مانت صورت کے بنانے کے چیلنج نے جب ان کے لبوں پر مور خاموشی صبد کر دی تو کہنے لگے ان کو کوئی سکھاتا ہے اور یہ سیکھ کر بیان کرتے ہیں رہی یہ بات کہ سیکھتے ہیں تو کس سے اس کے لیے کوئی جواب ہوتا تو وہ دیتے جتنے منہ اتنی باتیں کوئی کہتا بلہام لہار سے کوئی بنی مغیرہ کے غلام لعیش کا نام لیتا کوئی عیش اور جبر کو استاد ظاہر کرتا حسن اتفاق ملاحظہ ہو کہ ان میں سے کوئی بھی ایسا نہ تھا جس کی مادری زبان عربی ہو سارے اجمی تھے اور سارے غلام تھے اور ان میں سے اکثر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حلب حلقۂ بگوش ہو چکے تھے ان کے کافر آقا ان پر سخت ظلم کرتے لیکن ان کے پاؤں نہ ڈگمگاتے اگر یہ معلم ہوتے اور اگر قرآن سکھانے والے ہوتے تو انہیں حضور پر ایمان لا کر اپنے آپ کو سنگ دل آقاوں کے ظلم و شتم کا حدب بننے کی کیا ضرورت تھی نید اگر کسی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیکھتے تو وہ کوئی ایک ہی ہوگا کفار کا مختلف لوگوں کے نام لینا ان کے جھوٹے ہونے کی سری نشانی تھی اور سب سے بڑی دلیل ان کے جھوٹے ہونے کی یہ تھی کہ جسے قرآن حکیم نے ذکر فرما دیا کہ تم جو لغت عربی کے امام ہو اور فساد و بلاغت کے دعوے دار ہو تم تو آج تک اس جیسی ایک چھوٹ چھوٹی سی صورت بھی نہ بنا سکے عجمی غلام جنہیں صبح سے شام تک اپنے دھندے سے فرصت نہیں ملتی وہ اتنے ماہر کہاں سے آگئے ایسا فصیح و بلی کلام سکھا سکیں جس کے ہر جملے میں علم و حکمت کے سمندر موجزن ہیں ان اللہدین البن بیات اللہ بے شک جو لوگ ایمان نہیں لاتے اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر لا يهديهم الله اللہ, اللہ انہیں ہدایت نہیں دیتا ولهم عذاب الیم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے انما نما الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وہی لوگ تراشا کرتے ہیں جھوٹ جو ایمان نہیں لاتے اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر وہ الاء قحم القاظبون اور یہی لوگ جھوٹے ہیں من اب اللہ من بعد ہی جس نے کفر کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان لانے کے بعد اللہ من اکریا سوائے اس شخص کے جسے مجبور کیا گیا وقلبہ مطمئنن مطمئن اور اس کا دل مطمئن ہے بل ایمان ایمان کے ساتھ غلطم من شرح بالکفر تو اس سے مواخذہ نہ ہوگا لیکن وہ بدنصیب کھل جائے کفر کے ساتھ جس کا سینہ فعلیہم غدب من اللہ تو ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوگا غلوم عذاب العلیم اور ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہوگا یہ آیت یہ جو ہے نا کہ من کفر باللہ من امبادی ایمان ہی اللہ من اکرہ وقلب ہو یعنی اس کا دل کیا ہے مطمئن ہو اور اس کی زبان پہ کیا ہے کفر آگے اور مجبوری کے باعث یہ آیت حضرت عمار کے حق میں نازل ہوئی ایک دفعہ کفار نے آپ کو آپ کے والد یاسر کو اور آپ کی والدہ سمیہ کو پکڑ لیا انہیں طرح طرح کی اذیتیں پہنچائیں تاکہ وہ اسلام سے دستبردار ہو جائیں لیکن بے سود آخر انہوں نے حضرت سمیہ کی ایک ٹانگ ایک اونٹ سے دوسری ٹانگ دوسرے اونٹ سے باندھی دی اور ابو جیل نے ان کے اندام نہانی میں نیزہ مارا اور دونوں اونٹوں کو مختلف سمتوں میں دوڑا دیا یہاں تک کہ چر کر آپ کے بدن کے دو حصے ہو گئے یہ مرد نہیں ہے یہ عورت ہے یہ پہلی شہیدہ ہیں جنہوں نے اپنی جان رائے خدا میں دی پھر حضرت یاسر کو پکڑا ان کو بھی بڑی بے دردی سے قتل کر دیا یہ تاریخ اسلام کے دوسرے شہید ہیں جن کے خون پاک سے زمین لالا گوں ہوئی اس کے بعد ان ظالم حضرت عمار کو پکڑا اور انہوں نے مجبور کیا کہ اسلام کو چھوڑ دیں آپ کی والدہ اور والد کی لاشیں سامنے تڑپ رہے تھے انہوں نے بادل ناخواستہ زبان سے کلمات کفر کہہ دیے بہرغیر رسالت میں عرض کی گئی یہ امار تو کافر ہو گیا حضور دوسرا زمایا کل ان مل یا ایمان من قرب ہی لا قدم اب میں ہرگز نہیں امار تو سر سے لے کر قدموں تک ایمان ایمان, ایمان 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 سے لبریز ہے ایمان اس کے گوشت اور خون میں سرائیت کیے ہوئے حضرت عمار وہاں سے چھٹکارہ پا کر روتے ہوئے بارگاہ رسالت امام میں حاضر ہوئے سارا ماجرہ عرض کیا حضور نے پوچھا کیف وجت تقلب کا اے عمار اس وقت تیرے دل کی کیا کیفیت تھی عرض کیا مطمئنم بالایمان وہ تو ایمان سے مطمئن تھا اس بندہ پرور آقا نے اپنے غلام کے شکبار آنکھوں کو اپنے دستِ کرم سے پوچھا اور فرمایا آد القف عاد لما کھلتا اس سے معلوم ہوا کہ اپنی جان بچانے کے لیے اگر کوئی شخص کفریہ کلمہ زبان پر لائے بشرطے کہ اس کے دل میں یقین اور ایمان موجود ہو تو اس کی اجازت ہے لیکن افضل اور عظیمت یہ ہے کہ جان دے دے لیکن کلمہ کفر سے اپنی زبان کو آلودہ نہ کرے جس طرح بیشتر صاحب اکرام نے اپنی جان دے دی لیکن تخت پر بھی اسلام کا اعلان کرتے رہے علامہ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں حضرت عبداللہ بن عضیفہ کا ایک ایمان افروز واقعہ لکھا ہے آپ بھی پڑھی اور غلامان مصطفیٰ کی جان بازی اور سرفروشی کی داد دیجیے حضرت عبداللہ بن عضیفہ کو رومیوں نے قید کر لیا اور اپنے سردار کے پاس لے آئے اس نے آپ کو کہا کہ عیسائی بن جاؤ میں تمہیں اپنی حکومت میں سے حصہ دوں گا اپنی بیٹی کا رشتہ بھی دوں گا آپ نے فرمایا کہ مجھے اپنی ساری دولت اور جائیداد اور سارے اہل عرب کی دولت سر پر دے کہ میں ایک لمحہ کے لیے بھی اپنے نبی پاک کے دین سے جو ہے وہ دستبردار ہو جاؤں تو پھر بھی میں قبول نہیں کروں گا اس نے دھمکی دی کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا اب میں بسد خوشی اس نے آپ کو سولی پر لٹکانے کا حکم دیا تیر اندازوں کو کہا کہ ان کے ہاتھوں اور پاؤں پر ایستا ایستا چوٹیں لگا انہوں نے ایسا شروع کر دیا اس نے پھر عیسائیت قبول کرنے کی پیشکش کی آپ نے انکار کر دیا پھر اس نے سولی سے اتارنے کا حکم دیا پھر ایک تانبے کی دیگ کو آگ پر تپایا گیا اور ایک مسلمان قیدی کو حضرت عبداللہ کے سامنے اس میں پھینک دیا گیا اور اس نے وہیں تڑپ کر جان دے دی وہ زمکی کے بعد پھر اس نے کوشش کی کہ یہ عیسائیت کو قبول کریں آپ انکار کرتے رہے آخر انہیں دیگ میں پھینکنے کا حکم دیا جب جلاد انہیں اٹھا کر استپتی ہوئی دیگ کی طرح لے جا رہا تھا تو سبات تو استقامت کے اس پہاڑ میں استراب کی ہلکی سی جھلک نہ تھی جب دیگ کے کنارے تک پہنچے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے بادشاہ کو خیال آیا شاید اب اسلام کو چھوڑ کر میرا مذہب قبول فرما لیں گے اس لیے واپس لانے کا حکم دیا رونے کی وجہ پوچھی ہم آیا میں اس لیے رو پڑا تھا کہ میری ایک جان ہے جسے رضا الائی کے لیے اس دیگ میں ڈالا جا رہا ہے کاش میرے پاس اتنی جانیں ہوتی جتنے میرے جسم پر بال ہیں اور میں سب کو اپنے رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس عذاب میں ڈال دیتا بادشاہ نے آپ کو قید کر دیا کھانا پینا بند کر دیا کافی دن بھوکا پیازہ رکھنے کے بعد کچھ شراب اور خنزیر کا گوشت ان کی طرف بھیجا لیکن آپ نے ہاتھ تک نہ لگایا بادشاہ نے پھر اپنے دربار میں طلب کیا اور نہ کھانے کی وجہ پوچھی آپ مایا حالت استرار میں اگرچہ اس کے استعمال آرام نہیں لیکن میں تجھے یہ موقع نہیں دینا چاہتا کہ تو میرے ایمان کی کمزوری کے باعث اظہار خوشی کرے بادشاہ نے کہا اس طرح کرو میرے سر کو بوسہ دو اور میں تمہیں آزاد کر دوں گا آپ مایا میرے ساتھ سارے مسلمان اسیروں کو آزاد کر دو گے اس نے کہا ہاں چنانچہ آپ نے اس کے سر کو چوما اس نے آپ کو اور تمام مسلمان قیدیوں کو آزاد کر دیا جب یہ سب حضرت فاروق کے پاس پہنچے آپ کو یہ معاذرہ سنایا تو آپ نے فرمایا حق مسلم کہ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ عبداللہ کا سر چومیں اور اتداء میں کرتا ہوں چنانچہ آپ نے کھڑے ہو کر ان کے سر کو بو دی اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق